अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, मैं हूँ आपका मुअल्लिम शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊँगा नहम जमात का रियाज़ी। आज के इस लेक्चर में अज़ीज़ तलबा तालिबात हम फासला फार्मूला की मदद से मुतसावी सकैन मुसल्लस और कायमा ज़ावी मुसल्लस के बारे में सीखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, यूनिट नंबर 9 के आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि मुतसावी सकैन मुसल्लस क्या होती है, यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल, और एक मिसाल भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे अजीज तलबा तालिबात अगर हम देखें, एक मुतसावी सकैन मुसल्लस ऐसी मुसल्लस है जिसके दो इज़ला की लंबाई बराबर है। तो अगर किसी मुसल्लस के दो इज़ला लंबाई में आपस में बराबर होंगे, अगर यहाँ पे हम मुसल्लस लेते हैं मुसल्लस ABC, तो यहाँ पे अजीज तलबा तालिबात ये मुतसावी सकैन मुसल्लस कहलाएगी अगर इसके दो इज़ला लंबाई में आपस में बराबर हों। यानी यहाँ पे अगर हम ज़िला AB और BC की लंबाई को अगर हम कहते हैं कि ये आपस में बराबर है, तो तब ये अजीज़ तलबा तालिबात मुसल्लस मुतसावी सकैन मुसल्लस कहलाएगी। जबकि तीसरे ज़िला की लंबाई मुख्तलिफ है, तो तीसरा ज़िला अजीज़ तलबा तालिबात जो है वो लंबाई में इन दोनों इज़ला से मुख्तलिफ होगा। तो ऐसी मुसल्लस जिसमें दो इज़ला लंबाई में आपस में बराबर हों वो मुतसावी सकैन मुसल्लस कहलाती है। तो इसके बाद अजीज़ तलबा तालिबात हम एक मिसाल देखते हैं। मुसल्लस PQR एक मुतसावी सकैन है जिसके कोनों के नुकात P, Q और R हम खत नहीं, जैसा कि नीचे शक्ल में जाहिर किया गया। तो यहाँ पे अजीज़ तलबा तालिबात शक्ल में अगर हम देखें तो हमारे पास जो नुक्ता P है, नुक्ता P नफ़ी 1,0 है, इसी तरह से Q जो है वो 1,0 है, और इसी तरह से जो R नुक्ता है ये 0,1 है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात ये तीनों नुकात जो हैं वो चूँकि हम खत नहीं है इसलिए ये एक मुसल्लस बना रहे हैं, और ये एक मुतसावी सकैन मुसल्लस भी है क्योंकि इसका जो ज़िला PR है और इसका जो ज़िला QR है ये दोनों लंबाई में आपस में बराबर है, और तीसरा ज़िला जो है वो इनमें लंबाई से फ़र्क है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात हम फासला के फार्मूला की मदद से देखेंगे कि ये मुसल्लस किस तरह से एक मुतसावी सकैन मुसल्लस है। तो चलिए अज़ीज़ तलबा तालिबात हम फासला फार्मूला की मदद से हम इसके इज़ला PQ, इसी तरह से QR और इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तालिबात PR की कीमतें मालूम करते हैं। तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात सबसे पहले हमने P और Q नुक्ता को लिखा है ताकि यहाँ से हम आसानी से देख के कुलिया के फासला के कुलिया के फार्मूला में इन कीमतों को दर्ज कर सकें। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात ये हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगा। एक नफ़ी 1 का मुरब्बा, चूँकि ये हमारे पास होता है x2 नफ़ी x1 का मुरब्बा, चूँकि इसके साथ पहले से नफ़ी है तो यहाँ पे हमने इसको ब्रैकेट के अंदर लिखा है, जमा यहाँ पे दूसरी दोनों कीमतें हमारे पास 0,0 हैं, तो ये हमारे पास आएगा 0 नफ़ी 0 का मुरब्बा। तो यहाँ से हम इसको हल करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा 1 और नफ़ी जमा होगा, जमा 1 का मुरब्बा, और ये हमारे पास बनेगा 0। इसको हम लिख सकते हैं 0 का मुरब्बा। तो यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करेंगे तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास बनेगा 1 जमा 1 2 बनेगा, और 2 का मुरब्बा जो है वो 4 आएगा, और 4 का अगर हम जज़र लें तो ये हमें मिलेगा 2। यानी हमने PQ की कीमत निकाल ली जो कि हमारे पास 2 के बराबर है। इसके बाद अज़ीज़ तलबा तालिबात हम QR की कीमत निकालेंगे। उसके लिए हम नुक्ता Q और R को लिखते हैं। Q नुक्ता हमारे पास है 1,0, और इसी तरह से हमारे पास जो R है, R नुक्ता हमारे पास है 0,1। तो इन कीमतों को अज़ीज़ तलबा तालिबात हम फासला के कुलिया में दर्ज करते हैं। तो हमारे पास जो QR है, QR कुलिया के मुताबिक कुछ इस तरह से बनेगा 0 नफ़ी 1 का मुरब्बा जमा 1 नफ़ी 0 का मुरब्बा। तो यहाँ से इसको हम हल करेंगे तो ये हमारे पास 0 नफ़ी 1 आएगा, नफ़ी 1 का मुरब्बा जमा 1 का मुरब्बा। तो ये हमारे पास अज़ीज़ तलबा तालिबात नफ़ी 1 का मुरब्बा 1 और अगले 1 का मुरब्बा भी 1 बनेगा, तो ये हमारे पास आएगा जज़र में 2, यानी QR की कीमत आ गई जज़र में 2। इसके बाद अज़ीज़ तलबा तालिबात हम नुक्ता P और R को लिखते हैं। नुक्ता P हमारे पास है नफ़ी 1
0,0 اور اسی طرح سے ہمارے پاس نقطہ R ہے 0,1۔ تو ان قیمتوں کو بھی ہم فاصلہ کے کلیہ میں درج کرتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس بنے گا PR برابر ہے جذر میں، چونکہ یہاں پہ نفی کا نشان ہے تو عزیز طلبہ طالبات ہم اس کو یوں لکھتے ہیں 0 نفی نفی 1 کا مربع جمع 1 نفی 0 کا مربع۔ تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کریں گے تو یہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس بنے گا PR برابر ہے، یہ عزیز طلبہ طالبات نفی نفی جمع بنے گا تو یہ ہمارے پاس آئے گا 1 کا مربع جمع 1 کا مربع۔ تو یہ اس کو مزید حل کریں گے تو یہ ہمارے پاس بنے گا 1 جمع 1 اور ان کو حل کرنے سے ہمیں ملے گا جذر میں 2۔ اب عزیز طلبہ طالبات اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس PR کی قیمت جذر میں 2 ہے اور اسی طرح سے QR کی قیمت بھی جذر میں 2 ہے، اور ہمارے پاس جو PQ ہے اس کی قیمت 2 ہے، یعنی یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو 2 اضلاع ہیں وہ لمبائی میں آپس میں برابر ہیں۔ تو آخر پہ اگر ہم دیکھیں، چونکہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس QR اور PR جو ہیں وہ دونوں آپس میں برابر ہیں اور یہ جذر میں 2 کے برابر ہے، اور اسی لیے عزیز طلبہ طالبات یہ ایک متساوی و سکین مثلث ہے، اور ہم نے PQ کی قیمت کو دیکھا کہ وہ ہمارے پاس 2 کے برابر آئی تھی، جو کہ ان دونوں کی لمبائیوں سے فرق ہے، یعنی 2 جو ہے وہ جذر میں 2 کے برابر نہیں ہے۔ اور مزید ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس جو نکات PQR ہیں وہ غیر ہم خط نکات ہیں، اور عزیز طلبہ طالبات اگر ہم دیکھیں تو ہم PQ اور QR کو اگر ہم جمع کرتے ہیں تو وہ PR کے برابر نہیں آتا بلکہ بڑا آتا ہے۔ اگر برابر آتا ہو تو وہ ہم خط نکات کہلاتے ہیں، چونکہ برابر نہیں آ رہا، بڑا آ رہا ہے ان کا جواب PR سے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ 3 غیر ہم خط نکات PQ اور R ایک متساوی سکین مثلث PQR بناتے ہیں۔ اس کے بعد عزیز طلبہ طالبات ہم دیکھتے ہیں کہ قائمہ زاویہ مثلث کیا ہوتی ہے۔ قائمہ زاویہ مثلث رائٹ اینگلڈ ٹرائی اینگل ایک مثلث جس کے اندرونی زاویوں میں سے ایک زاویہ 90 ڈگری کا ہو قائمہ زاویہ مثلث کہلاتی ہے۔ تو ہمارے پاس یہاں پہ ایک مثال ہے، اگر O ہے 0 0 P نقطہ ہے نفی 3,0 اور Q نقطہ ہے 0,2 3 غیر ہم خط ہوں تو ثابت کیجئے کہ مثلث OPQ ایک قائمہ زاویہ مثلث بنتی ہے۔ تو چلیے عزیز طلبہ طالبات ہم اس کا حل شروع کرتے ہیں۔ تو چونکہ ہمارے پاس جو نکات ہیں وہ OP اور Q دیے گئے ہیں، تو عزیز طلبہ طالبات ان نکات کے مطابق ہمارے پاس جو مثلث کے اضلاع ہیں، ایک ضلع بنے گا OQ اور اسی طرح سے ایک ضلع عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس بنے گا OP اور اسی طرح سے ایک ضلع بنے گا PQ۔ تو ہم ان تینوں اضلاع کی لمبائیاں معلوم کریں گے، اور عزیز طلبہ طالبات چونکہ ہم جانتے ہیں کہ جو قائمہ زاویہ مثلث ہوتی ہے وہ مسئلہ فیثاغورس کے کلیہ کو صحیح ثابت کرتی ہے، تو ہم ان تینوں اضلاع کی لمبائیاں معلوم کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا عزیز طلبہ و طالبات یہ مسئلہ فیثاغورس کے کلیہ کو صحیح ثابت کرتی ہیں، یعنی اگر یہ صحیح ثابت کریں گی تو پھر ہمارے پاس جو او پی اور کیو نکات ہیں وہ مثلث پی او پی کیو جو بنائیں گے وہ ایک قائمہ زاویہ مثلث ہوگی۔ تو چلیے عزیز طلبہ طالبات ہم ان نکات کے مطابق جو ہمیں دیے گئے نکات ہیں ان نکات کے مطابق ان تینوں اضلاع کی لمبائیاں معلوم کرتے ہیں فاصلہ کے کلیہ کی مدد سے۔ تو یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات سب سے پہلے ہم اس کے ضلع او کیو کی لمبائی معلوم کریں گے، اور نقطہ او اور کیو کو جب ہم کلیہ کے فارمولا میں درج کریں گے تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا۔ او اور کیو کو ہم دیکھیں گے تو یہ ہمارے پاس بنے گا 0-0 کا مربع جمع 2-0 کا مربع۔ تو یہ عزیز طلبہ طالبات 0 آئے گا، اور اسی طرح سے یہ ہمارے پاس بنے گا 2 کا مربع۔ تو 2 کا مربع جو ہے وہ ہمارے پاس بنے گا جذر میں 4، اور 4 کا جذر جو ہے وہ 2 کے برابر ہے۔ تو یہ ہم نے او کیو ضلع کی لمبائی معلوم کر لی۔ اس کے بعد ہم
ضلع او پی کی لمبائی معلوم کرتے ہیں، اور نقطہ او اور پی کے مطابق یہ ہمارے پاس عزیز طلباء طالبات کچھ اس طرح سے بنے گا 0، تو یہ ہمارے پاس بنے گا 0 نفی، اور چونکہ یہاں پہ عزیز طلباء طالبات اگر ہم نقطہ پی کو دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس نفی کا نشان ہے، تو یہ ہمارے پاس بنے گا 0 جمع 3 کا مربع، اور اگلی رقم ہمارے پاس بنے گی 0 نفی 0 کا مربع، اور عزیز طلباء طالبات 3 کا مربع جو ہے وہ بنے گا جذر میں 9، اور 9 کا جذر جو ہے وہ 3 کے برابر ہے۔ اس کے بعد عزیز طلباء طالبات ہم اس مثلث کے ضلع پی کیو کی قیمت معلوم کریں گے، اور نقطہ پی اور کیو کے مطابق یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا عزیز طلباء طالبات، نفی 3 نفی 0 کا مربع جمع 0 نفی 2 کا مربع، تو اس کو یہاں سے مزید حل کریں گے تو یہ ہمارے پاس عزیز طلباء طالبات نفی 3 نفی 0 جو ہے وہ نفی 3 آئے گا، اور نفی 3 کا مربع جو ہے وہ جذر میں 9 کے برابر ہے، اور اسی طرح سے نفی 2 کا اگر ہم مربع لیتے ہیں تو وہ ہمارے پاس آئے گا جمع کا 4، اور یہاں سے عزیز طلباء طالبات ان کو ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا جذر میں 13۔ اب عزیز طلباء طالبات اگر ہم پہلے 2 اضلاع کو دیکھیں، یعنی اس کے ضلع او کیو اور اس کے ضلع او پی کو دیکھیں، تو عزیز طلباء طالبات ان کی جو لمبائیاں ہیں وہ 2 اور 3 ہیں، تو اگر ہم ان کا مربع لیتے ہیں اور ان کو جمع کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا، یعنی اگر ہم او کیو ضلع او کیو کی لمبائی کا مربع لیں اور اسی طرح سے ضلع او پی کی لمبائی کا مربع لیں اور ان کا اگر ہم مجموعہ دیکھیں تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا، او کیو ہمارے پاس ہے 2 تو یہ ہمارے پاس بنے گا 2 کا مربع، اور او پی ہمارے پاس ہے 3 تو یہ ہمارے پاس بنے گا 3 کا مربع، اور ان کو یہاں سے ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس عزیز طلباء طالبات اس کا جواب آئے گا 13۔ اور یہاں پہ اگر ہم عزیز طلباء طالبات پی کیو کا مربع لیتے ہیں تو مربع لینے سے یہ عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس یہ جو جذر ہے وہ مربع سے کٹ جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس جو 13 ہے وہ پی کیو کے مربع کے برابر ہے، اور اب اس کا اگر ہم بغور جائزہ لیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ او کیو کا مربع جمع او پی کا مربع جو ہے وہ پی کیو کے مربع کے برابر ہے، تو یہاں پہ عزیز طلباء طالبات ہم لکھتے ہیں او کیو کا مربع جمع او پی کا مربع برابر ہے پی کیو کا مربع، اور اگر ہم دیکھیں عزیز طلباء طالبات تو یہ ہمارے پاس مسئلہ فیثاغورس کے مطابق جو ہے وہ یہ بن گیا، اور دیے گئے نکات کو عزیز طلباء طالبات ہم مستوی میں ظاہر کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو زاویہ ہے کون سا زاویہ 90 درجے کا ہوگا، تو یہ عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس جو نکات او چکے ہمارے پاس 0 0 تھا، اس لیے یہ ہمارے پاس بالکل عزیز طلباء طالبات جو مبدا ہے وہ بنے گا۔ اسی طرح سے ہمیں پی نقطہ دیا گیا ہے اور کیو نقطہ دیا گیا ہے، ان نکات کو اگر ہم دیکھیں تو یہ تینوں ہی عزیز طلباء طالبات غیر ہم خط نکات ہیں، اور ان کو ملانے سے ہمارے پاس ایک قائمہ زاویہ مثلث بنتی ہے، اور یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس قائمہ زاویہ ہے، یعنی ہمارے پاس جو زاویہ پی او کیو ہے یہ 90 درجے کا زاویہ ہے، اس لیے ہمارے پاس جو زاویہ پی او کیو ہے یہ زاویہ 90 ڈگری کے برابر ہے۔ بس ہمارے جو نکات ہیں یعنی او پی اور کیو یہ مثلث او پی کیو بناتے ہیں کیونکہ یہ 3 غیر ہم خط نکات ہیں اور یہ ایک قائمہ زاویہ مثلث بناتے ہیں۔ اس کے بعد عزیز طلباء طالبات ایک شکل کی مدد سے ہم مسئلہ فیثاغورس کا دیکھتے ہیں کہ پروف کس طرح سے ایک عظیم ریاضی دان پائتھاگورس نے کیا تھا۔ ویژول پروف آف پائتھاگورس تھیرم، یعنی شکل کی مدد سے عزیز طلباء طالبات ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو عظیم ریاضی دان پائتھاگورس تھا اس نے شکل کی مدد سے کس طرح سے پائتھاگورس جو تھیرم ہے یا جو مسئلہ فیثاغورس کا قانون ہے اس کو کس طرح سے ثابت کیا۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء طالبات اس شکل میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس 3 مربع ہیں، یہاں پہ اگر ہم دیکھیں
एक ये मुरब्बा है और इसका जो ज़िला है वो AC है। तो इसका जो अज़ीज़ तलबा तालिबात जो रकबा है, इसको अगर हम देखें तो ये AC का मुरब्बा बनेगा। और इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तालिबात ये हमारे पास एक और मुरब्बा है और इसका जो ज़िला है वो BC है। इसके अगर हम रकबा की बात करें तो वो हमारे पास बनेगा BC का मुरब्बा। और इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हम यहाँ पे सामने देखते हैं तो सामने हमारे पास एक और मुरब्बा है जिसको अज़ीज़ तलबा तालिबात इसका एक ज़िला जो है वो AB के बराबर है। तो इसके अगर हम रकबा की बात करें तो वो हमारे पास बनेगा AB का मुरब्बा। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात यहाँ पे अगर इस शक्ल में अगर हम देखें तो ये हमारे पास एक कायमा ज़ाविया मुसल्लस बन रही है। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास AB का जो मुरब्बा है, यानी अगर हम इस शक्ल को देखते हैं तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात इसका चूँकि एक ज़िला AB है तो इसका जो मुरब्बा है अज़ीज़ तलबा तालिबात वो इन दोनों अज़ीज़ तलबा तालिबात जो मुरब्बे हैं उनके मजमुआ के बराबर है। यानी अगर हम इस शक्ल को और इसी तरह से इस शक्ल को अज़ीज़ तलबा तालिबात उठाते हैं और उठा के अगर हम इसके अंदर लगाते हैं तो वो अज़ीज़ तलबा तालिबात इसके इस पूरे रकबा के बराबर आ जाएगा। यानी हमारे पास जो AB का मुरब्बा है वो बराबर होगा BC का मुरब्बा जमा CA का मुरब्बा। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात आज के इस लेक्चर में हमने फासला फार्मूला की मदद से मुतसावी सकैन मुसल्लस और कायमा ज़ावी मुसल्लस के बारे में सीखा। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज के इस लेक्चर की अच्छे से समझ आई होगी। अगले लेक्चर तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।